بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹوڈنٹس, آج ہم بات کریں گے انٹروڈکشن ٹو بزنس کی, اور دیکھیں گے کہ ایگزامینیشن میں کون کون سے امپورٹنٹ کویسچنس ہیں جو کہ اس پیپر میں آ سکتے ہیں. ان کی ایک چھوٹی سی لسٹ ہے, اگر آپ ان کو اچھے طریقے سے تیار کر لیں تو آپ کا پیپر بہت اچھا ہو سکتا ہے, اور ان کو آپ نوٹ کر لیجئے اور اچھے طریقے سے تیار کیجئے. آئیے پھر دیکھتے ہیں کہ اس لسٹ میں کون کون سے کویسچنز شامل ہیں. کویسچن نمبر ون ہے, بریفلی ڈسکرائب دی تھری امپورٹنٹ ڈاکومنٹس آف جائنٹ اسٹاک کمپنی. یہ کویسچن دیکھیں انڈر لائن ہوا ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ موسٹ امپورٹنٹ کویسچنز ہیں. ابھی جو میں کویسچنز آپ کے سامنے پریزنٹ کروں گا, یہ امپورٹنٹ کویسچنز ہیں کہ جو پیپر میں آ سکتے ہیں, لیکن ان میں سے جو کویسچن انڈر لائن ہوں گے آپ نے ان کو زیادہ اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے, کیونکہ موسٹ امپورٹنٹ کویسچن, ان کے آنے کے چانسز 90% سے زیادہ ہیں. کویسچن نمبر ٹو ہے, بریفلی ایکسپلین دی فیچرز آف اے جائنٹ اسٹاک کمپنی. کویسچن نمبر تھری, ڈیفائن بزنس کمبینیشن, واٹ آر دی چیف ٹائپس آف بزنس کمبینیشن. یہ بھی امپورٹنٹ کویسچن ہے. کویسچن نمبر فور ہے, ریٹ دی کائنڈز آف میٹنگ آف جائنٹ اسٹاک کمپنی. کویسچن نمبر فائیو, ڈیفائن بزنس, ایکسپلین اسکوپ اینڈ آبجیکٹس آف بزنس. یہ بھی امپورٹنٹ کویسچن ہے. کویسچن نمبر سکس آتا ہے, ڈیفائن مارکیٹنگ, واٹ از دی مین کلاسیفیکیشن اینڈ فنکشنز آف مارکیٹس. کویسچن نمبر سیون ہے, ڈسکرائب بریفلی دی ویریئس ٹائپس آف کوآپریٹو سوسائٹیز, ایکسپلین دیئر رول ان پروموشن آف ٹریڈ. کوشچن نمبر ایٹ ہے, ڈسکرائب دی پروسیجر آف فارمیشن آف جائنٹ اسٹاک کمپنی ان پاکستان. کوشچن نمبر نائن ہے, ڈسکس ان بریف دی مین پرنسپلز آف کوآپریٹو آرگنائزیشن. کوشچن نمبر ٹین ہے, ڈسکس دی ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز آف سول ٹریڈنگ بزنس, واٹ آر دی پراسپیکٹس آف سچ بزنس ان پاکستان. یہ کوشچن بھی انڈر لائن ہے, اس کا مطلب یہ بھی موسٹ امپورٹنٹ کوشچنس میں شامل ہے. کوشچن نمبر الیون ہے, ڈسکس دی مین فنکشنز آف اسٹاک ایکسچینج, ڈز اٹ ریئلی پروموٹ اکنامک گروتھ. کوشچن نمبر ٹویلو ہے, ایکسپلین ڈسٹنکشن بٹوین ڈیزولیوشن آف فرم اینڈ ڈیزولیوشن آف پارٹنرشپ, آلسو ڈسکس سرکمسٹانسز انڈر وچ ڈیزولیوشن آف پارٹنرشپ از میڈ. تھرٹین ہے, ہاؤ مارکیٹنگ از ڈفرنٹ فرام سیلنگ, ڈسکس اٹ. کوشچن نمبر فورٹین ہے, ہاؤ مے اے فرم بی رجسٹرڈ, ایکسپلین بینیفٹس آف رجسٹریشن. کوشچن نمبر ففٹین ہے, اسٹیٹ دی ویز آف وائنڈنگ اپ آف اے کمپنی. کوشچن نمبر سکسٹین ہے, واٹ آر دی ویریئس کائنڈز آف کمپنیز, اسٹیٹ دی ڈفرنس بٹوین اے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی اینڈ پبلک لمیٹڈ کمپنی. کوشچن نمبر سیونٹین ہے, واٹ از بزنس کمبینیشن, واٹ آر دی کازز آف بزنس کمبینیشن. یہ بھی موسٹ امپورٹنٹ کوشچنز میں شامل ہے. اور کوشچن نمبر ایٹین ہے, واٹ از ای کامرس, ڈسکس اٹس رول ان ٹو ڈیز بزنس. تو اسٹوڈنٹ, یہ امپورٹنٹ 18 کویسچنس ہیں, ان کو آپ دیکھ لیجئے, اچھے طریقے سے تیار کیجئے, اور ان میں جو کویسچنس انڈر لائن ہیں ان کے آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں, ان کو زیادہ اچھے طریقے سے آپ نے تیار کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کا پیپر جو ہے وہ بہت اچھا ہو جائے گا.